میرے مولا سے پوچھا گیا سرکار کتنا لشکر لیں گے؟ کہا سرکار قبروں سے بندے اٹھا کے 23,000 بندے کا لشکر لیں گے. 23,000 کا لشکر لیں گے امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام. اللہ اکبر. تب مولا کہ ہم کہاں سے کریں گے؟ کہا کوفے سے. اور میں پہلی وجہ کا جملہ پڑھنے لگا جے تے اے ہاتھ بننے جے میں پڑھتے تقریباً 50-55 منٹ ہو گئے جے میری گل ضائع نہ کرنا. کہا ہوگا کیا؟ کہا جیسے ہی میرا بیٹا قائم قیام کرے گا نا جتنی دنیا میں تاغوتی طاقتیں ہیں. قرآن کہتا نا اولیاء ہم تاغوت جو سے جو نہ من نور رسول اللہ. کہا جن کا بھلی تاغوت ہوگا وہ انہیں روشنی سے نکال کے وہ ظلمات کی طرف لے جائیں گے. کہ جتنی تاغوتی طاقتیں ہیں وہ میرے بیٹے قائم کے لشکر پہ حملہ کریں گے. ایک سب اتنا پیارا جملہ کہ ہم نے میرے ساتھ بولتے رہے ساری رات تو جملے کی داد نہیں ہو سکتی. میرے مولا سے پوچھا گیا چاہے جو بھی نے پوچھا تھا میرے پانچویں مولا سے مولا تاغوت کسے کہتے ہیں؟ تاغوت کسے کہتے ہیں؟ یہ جتنے منکر ہدایت علی ہوں گے یہ لشکر قائم پہ حملہ کریں گے. توجہ کرو میں حضرت کا پہلا جملہ پڑھنے لگا. کہا جتنے قائم کے لشکر پہ حملہ کرے گا لشکر قائم قدم پیچھے کرے گا. اچانک شیطان نعرہ لگا کے کہے گا جلدی کرو قائم کے لشکر پہ حملہ کرو فتا ہماری ہے. میرے مان کا جائے ادھر شیطان نعرہ لگائے گا ادھر زمین نقب سے سلسلہ آ جائے گا. چلو جتنی بھی آ رہی ہے دیکھو یار تارا شارا خراب دیا کسی نے سرکار علی علیہ السلام کہیں گے قائم بیٹا تسلی رکھ تیرا سپاہی آ رہا ہے. پھر کیا ہوگا؟ بس تیری زندگی ہو بس اس کو یہی پہ ٹھیک رکھ دے بس قدم کرنے لگا. کہا پھر دوسرا حملہ ہوگا. غور کرو میرے لفاف سارے دیکھو صرف 2 منٹ اور ہے میں زیادہ دم دے دوں گا. 2 منٹ ادھر ادھر نہیں دیکھنا جسے دائیں بائیں دیکھی اس کی حفاظت کری جی تو میرے لفاف دیکھ رہا. کہا دوسرا حملہ ہوگا پورا تاغوت لشکر امام زمانہ پہ حملہ کرے گا. میرے امام کہتے ہیں پھر اچانک دیوار ذوالقرنین ٹوٹے گی. یاجوج ماجوج نکل کے لشکر قائم پہ حملہ کریں گے. اتنی زور کا حملہ ہوگا لشکر قائم قدم پیچھے کرے گا. میرے امام کا جیسے شیطان نعرہ لگاتے رہے گا جلدی کرو لشکر قائم پہ حملہ کرو ادھر شیطان نعرہ لگائے گا ادھر میرے امام کا جیسے زمین میں کر پھیلاؤ گے سلسلہ آ جائے گا.